पंडित है कश्मीर में यहाँ पे, लेट मी नो टॉक टू हिम इन कश्मीरी, वरना ये चीजें बंद रखो, ये वो है, कितने पंडित है, कितने वो, हर एक सिख कश्मीर का आजादी चाहता है और पाकिस्तान चाहता है, आपको ये पता है। और सबसे तहरीक को फायदा दिया है सिख लोगों ने, और ये किसी भी सिख को कहो जो कश्मीर में है, अगर सिख को कुछ हुआ ना हम अपनी जान देंगे उनके लिए, क्योंकि दे हैव सपोर्टेड अस एवरीवेयर, उन्होंने हमारे घर में, ठीक है सर, आई एम नॉट हियर टू फाइट विद ऑल यू गाइस। नहीं यू नो जो आप बात कर रहे हो ना ये खोल के वो कितने लैंग्वेज है वो, डोंट एवर ट्राई टू स्पीक पीओके, ठीक है, ये हम कश्मीरियों को बर्दाश्त नहीं होती है जो पीओ को बोलते हैं ना, जो वहाँ कश्मीर में आके एक बार बता दो, आप जो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में एक बार आके पीओ के बताओ, इतने हिस्से हो जाएंगे तुम्हारे कि आप सोच नहीं सकते। कश्मीर की जीडीपी क्या है सर, मुझे बता पाएंगे तो मैं जीडीपी छोड़ो यार, अभी और बात कर रहे थे। मैं बताता हूँ गुंजर, मैं बताता हूँ, जितना हमारा इलेक्ट्रिसिटी आपके इंडिया में जाती है ना 80% हमारा उसका खर्चा होता है पूरा हमारा जीडीपी, जो हमारा कश्मीर का वाटर जो बिजली आप खर्च कर रहे हो उसका 80% हमारा जीडीपी है, ठीक है, पूरा स्टेट का जो कश्मीर का खर्चा है, ठीक है, 20% हमारा उससे भी बच जाएगा। आप सोचो आप कहाँ कहाँ लूट कर रहे हो, आपको नहीं पता आप किससे बात कर रहे हो, ठीक है, और हमेशा फैक्ट्स के ऊपर बात करो, पूरी तरीके से अच्छे से बात। I have a couple of questions for Gunjan. Yes, Shan, please go, Shan. Gunjan, you said the article of accession, or he disappeared. Okay, you're still there in the listeners. Listen to me. The article of accession, are you still standing on that first article of accession? According to that, you were only supposed to have external affairs, defense, and one more thing. You galloped everything. तुमने तो हड़प लिया सब कुछ. What are you talking about? जी अस्सलाम वालेकुम। And if you have a pair of balls, please come back to speaker. शान, इनके ऊपर दम होता ना तो ये सामने आते, आपको नहीं पता है गिदड़ की तरफ से 5-5, 6-6 हजार कैसे आते हो, फिर कैसे कवर करते हो और कैसे इनके पास किसी सवाल का जवाब नहीं, बल्कि मैं जल्दी से ये बात कहूंगी कि महाराजा ने जिस वक्त यानी असैसिनेशन की लड़ाई जब उन्होंने कहा कि हम इंडिया के साथ यानी हम अग्रीमेंट करते हैं, उन्होंने ये भी कहा था कि उस वक्त कम्युनिकेशन, फॉरेन अफेयर्स एंड डिफेंस ये हम इंडिया को देते हैं, बाकी सब हमारे पास होगा। Abhi, the people, the youth of Kashmir don't care about what Maharaja said and what we want freedom from India at all. No, I do understand, but I'm just answering him कि वो जो जिस बेस पे वो कहते हैं ना कि हमारे साथ हुआ है, तो उसी चीज को मैं उनको बता रही हूँ कि क्या बात कर रहे हैं वो। How can you try to understand? No, but पता है कभी-कभी इनको बताना पड़ता है इनकी ज़बान में कि ये जिस चीज को मानते हैं कि वो चीज आप वो खुद ही नहीं कर रहे, आप खुद जो ना हिपोक्रेसी कर रहे हो, आपको जो चीजें दी गई थी जिसपे आपका मुआहदा हुआ था आप उसको नहीं मानते हो। आपसे दरखास्त की गई थी कि जो स्पेशल स्टेटस होगा उसको बरकरार रखा जाए और फिर उसके बाद यानी लोगों कंप्लीट आजादी जी, तो फिर जब फैसला होगा प्लेबिसाइड का, फिर उसके बाद देखा जाएगा कि आजादी दी जाएगी कंप्लीटली या उसका हिस्सा बनेंगे। आज तक तो उन्होंने वो नहीं किया, हर बात पे कहते हैं हमने जी टेम्परेरी हमारा जी एक ये स्टेटस यानी स्टेटस था, फिर अगर ये टेम्परेरी था तुम लोगों ने वही खत्म कर दिया। अब किस बेस पे तुम लोग कश्मीर में बैठे हो? तुम्हारे कश्मीर पे अब कोई हक नहीं, वैसे भी हक नहीं था, क्योंकि देखा जाए तो इन्होंने जो उस वक्त अंग्रेजों ने जो कंडीशन रखी थी ये इसके खिलाफ गए थे, तो इसलिए तो यूनाइटेड नेशन में भागे गए थे। अगर महाराजा का जो कॉन्ट्रैक्ट था वो इतना 100% होता तो ये बाकी यूनाइटेड नेशन के पास ना जाते, ये खुद भागे गए थे यूनाइटेड नेशन के पास, जिसका मतलब ये है कि दे एक्सेप्टेड इट वाज ए डिस्प्यूटेड स्टेट। जब इन्होंने खुद यूनाइटेड नेशन को अपने साथ मिलाया, पूरी दुनिया से वादा किया, पाकिस्तान से वादा किया, इन्होंने कश्मीरियों से वादा किया नेहरू ने कि भाई हम बहुत जल्द हम लोग है प्लेबिसाइड करेंगे, तो ये किस मुंह से बात कर रहे हैं अब ये लोग? अच्छा, इसके बाद इन्होंने फिर एक और बात जल्दी से मैं खत्म कर दूं फिर आप टेक ओवर करें भाई। फिर इन्होंने शिमला जो सा मुआहदा किया था उसमें क्या था, वो इन्होंने इसलिए किया था बिकॉज दे वांटेड टू टेक आवर यूनाइटेड नेशन आउट ऑफ इट, दे एक्चुअली वांटेड ए बायलैटरल इशू जो कि पाकिस्तान और इंडिया के बीच में, ताकि वो पाकिस्तान को कंट्रोल करे। और इसका तरीका ये था कि 1971 की जो वॉर हुई थी पाकिस्तान की इंडिया के साथ यानी ईस्ट पाकिस्तान के ऊपर, इन्होंने हमारे बहुत ज्यादा आर्मियों को पकड़ के डिफरेंट जगहों पे 2 साल के लिए छुपाया था। इन्होंने अंडर ड्यूरेस पाकिस्तान को मजबूर किया कि वो उस कॉन्ट्रैक्ट को साइन करे, पाकिस्तान नहीं चाहता था करना,
اور دوسری بات, انہوں نے لائن آف کنٹرول کا ورڈ انہوں نے ایجاد کیا, اور اس کا مطلب یہ تھا کہ ہم یونائٹڈ نیشن کی جو ریزولوشن ہے اس کی ہم ڈس ریسپیکٹ کرتے ہیں, ہم اس کو نہیں مانتے ہیں. اس لیے میری آپ سے درخواست ہے, پلیز لائن آف کنٹرول کا ورڈ مت بولا کریں, آپ اس کو کہا کریں جو پراپر نیم ہے یونائٹڈ نیشن مانیٹر سیز فائر لائن, کیونکہ اس کا مطلب یہ کہ وی آر گوئنگ بیک ٹو دی ریزولوشن پاسڈ بائی یونائٹڈ نیشن ان 1948 and 1949. جب ہم LOC بولتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہم انڈیا کا شملہ معاہدہ ہے, ہم اس کو مانتے ہیں, اور ہمیں یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے, نہ ہمیں کسی دنیا کی ضرورت ہے, ہم اور انڈیا ایک ہیں. اور ایک اور بات, میں جلدی سے جانے سے پہلے آپ سے میں ایڈ آن, میں ایک بات ایڈ آن کر لوں ورنہ میں بھول جاؤں گی. ابھی ایک سسٹر نے تھوڑی دیر پہلے کوشچن کیا تھا کہ دبئی میں پاکستان اور انڈیا کے بیچ میں جو کانٹریکٹ جو بات چیت ہوئی تھی, پاکستان نے آج تک اس کے بارے میں بات کیوں نہیں کی, جبکہ انڈیا کی میڈیا بار بار اس کے اوپر بات کری. اس کی ریزن یہ ہے کہ پاکستان نے کوئی ان کے ساتھ بات پراپر کی نہیں تھی, نہ کوئی بات اگری کی تھی. اگر اگری کی ہوتی تو پاکستان ضرور بتاتا ہے. انڈیا کیوں بار بار شور مچا رہا ہے ہماری وہاں بات چیت تھی, ہمارا یہ ہوا. انڈیا کا کام ہے ڈیوائڈ اینڈ رول اور مس لیڈ کرنا. اس کو پتا ہے ہم جب یہ والی بات کریں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ جو کشمیری جو پاکستان کی سائڈ پر ہیں وہ پاکستان کے خلاف ہوں گے, ان سے لڑائی جھگڑا کریں گے, سوچیں گے کہ پاکستان از ڈوئنگ سم تھنگ بہائنڈ دیئر بیک, کیونکہ انڈیا کا ایک ہی طریقہ ہے ڈیوائڈ اینڈ رول جو انہوں نے انگریزوں سے سیکھا تھا. میں اس بات کے ساتھ آپ کو چانس دیتی ہوں کہ آپ بات کریں. تھینک یو. I had one more point to make. Gunjan, if you have read history, you might know Kashmir was sold to this Raja. And if something is sold, وہ slavery ہے. And we don't believe in that. تو آپ کا accession of article of accession بھی ختم ہے. وہ بھی ہم نہیں مانتے. میم ایک چیز میں پوچھنا چاہ رہا تھا, آواز آ رہی؟ جی جی. وہ یہ ہے کہ ایک سمپل سی بات ہے, جب انڈینز آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پرنسلی اسٹیٹس جو تھیں وہ ان کی جو ایکسیشن ہے وہ نواب جو کر دے گا وہی ہوگی, یہی ان کا آرگیومنٹ ہوتا ہے نا کشمیر پہ. اگر آرگیومنٹ یہ ہے تو پھر جونا گڑھ میں جب نواب صاحب نے ایکسیشن پاکستان کے ساتھ کی تھی تو انہوں نے کیوں نہیں مانی؟ اس بات کا یہ کبھی جواب کیوں نہیں دیتے, انہوں نے کیوں نہیں مانی؟ مطلب اس کا جواب دینا. اور اگر نہیں مانی تو پھر کشمیر کا رونا بند کریں, پھر ہم بھی وہ ایکسیشن نہیں مانتے وہاں کے راجا کی. ایک سوال یہ ہے. سیکنڈ سوال یہ کہ یہ جو آ کے بڑا انہوں نے بات کی ہے نا کہ ہماری انڈین آرمی میں ایسا نہیں ہوتا, ہم سارے ہندوستان کو لیتے. نہیں, آپ جھوٹ بول رہے ہیں. آپ کی انڈین آرمی کے اندر اس وقت پورے انڈیا کے اندر 20 کروڑ مسلمان رہتے ہیں, 200 ملین. آؤٹ آف دیم انڈین آرمی میں آپ نے اس وقت ایک بھی ان کے اندر نہ کوئی بریگیڈیئر مسلمان ہے, نہ کوئی میجر جنرل مسلمان ہے, نہ کوئی لیفٹیننٹ جنرل مسلمان ہے, ایک بھی نہیں. 1% بھی ان کی آرمی کے اندر مسلمانوں کو یہ نہیں رکھتے. اور اس کا جواب یہ پتہ ہے آپ کو کیا دیں گے آ کے؟ نہیں, ہم نے تو اپنا صدر بھی مسلمان بنایا, ہم نے تو فلانا مسلمان. اس بات کا جواب نہیں دیں گے, جو مرضی ہو جائے اس کا جواب نہیں. اس کا بڑا اچھا جواب ہے. تھرڈ تھنگ از کہ اس کی ایگزامپل ایک آپ یہ کشمیر میں کسی سے بھی پوچھ لیں کہ راشٹر رائفلز جو کشمیر میں ظلم کر رہی ہوتی ہے اور جس نے فرنٹ فیس کرنا ہوتا ہے یا اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں نا, اس میں سب سے زیادہ یہ گورکھا کے لوگوں کو لے کے آتے ہیں, سکھ لائٹ انفینٹری سے لوگ لے کے آتے ہیں. باقی تو یہ ڈرپوک پیچھے سے آتے بھی نہیں ہے. یہ 2-3 کویشچنز ہیں جن کو آپ کائنڈلی ذرا دیکھ لیں. اوکے, آپ کا جو دوسرا کویشچن ہے نا, یعنی آپ کا ٹھہرے بتا میرے ذہن سے نکل کے دوسرا کیا کویشچن؟ پہلا جونا گڑھ تھا, سیکنڈ یہ تھا کہ یہ آرمی کے اندر مسلمانوں کو اپنے انڈکٹ ہی نہیں کرتے. اوکے, اچھا, میں دوسرے کا پہلے جواب دینا پسند کروں گی, پھر میں پہلے کی طرف جاؤں گی, کیونکہ سب سے پہلی بات میں انڈیا کو ریمائنڈ کرانا چاہتی ہوں کہ ہمارے پاکستان کی جو آرمی ہے اس میں اکثریت اس وقت کشمیریوں کی ہے. ہماری جو آفیشیل پوسٹ ہے اس وقت پاکستان میں ہائی پوسٹ ہے, اس میں بھی اکثریت کشمیریوں کی ہے. تو یہ کس بیس پہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم ان کے برابر کے ہیں؟ یہ کس بیس کے اوپر کہہ سکتے ہیں POK, جبکہ ہم آزاد کشمیر ہے. اگر پاکستان انڈیا کی طرح ہوتا تو وہ کبھی بھی یعنی کہ کشمیریوں کو اتنی ہائی پوزیشنز نہ دیتا. آپ یہ سوچیں گے جب کشمیری اتنی ہائی پوزیشن پر ہے, وہ آرمی میں ہے, وہ آفیشلز میں ہے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ پاکستان کو کسی بھی صورت میں کوئی بھی ایسا کام کرنے دیں گے جو انڈیا کر رہا ہے؟ فرسٹ آف آل پاکستان ایسا کچھ کرنا ہی نہیں چاہتا, کیونکہ اگر پاکستان ایسا کرنا چاہتا تو وہ بھی انڈیا کی طرح جو ہی 5 اگست کا واقعہ ہوا تھا وہ بھی جو ہمارا آزاد کشمیر ہے وہ اس کو ہڑپ کر جاتا. اس نے کبھی یہ نہیں کیا. وہ آج تک دنیا کو کہہ رہا ہے کہ بھئی کشمیریوں کو ان کا حق ملنا چاہیے. عمران خان جب سے آیا ہے اس نے کتنی زیادہ آواز اٹھائی ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھئی اس وقت پاکستان کی جو آواز ہے کشمیر کے لیے کہاں تک نہیں جا رہی ہے. میرا اس بات کا یہ جواب ہے نا, جونا گڑھ کا مسئلہ یہ تھا کہ وہاں کی جو عوام تھی
मेरा ख्याल है वो हिंदू थे और वहाँ का जो राजा था यानी वो मुसलमान था। तो इन्होंने हैदराबाद के साथ भी इन्होंने ऐसे ही किया है, इन्होंने इन्हीं चीज का फायदा उठाया और जैसे कि कहते हैं ना कि भी माई केक एंड आई ईट इट, इनका जहां भी इनका ये चला सके इन्होंने चलाया। इनका ये था कि भी जो सा जूनागढ़ है, क्योंकि जूनागढ़ ने टाइम मांगा था और वो पाकिस्तान के साथ अग्रीमेंट कर चुके हुए थे। इन्होंने 1948 में जूनागढ़, 1948 में ही हैदराबाद पे यानी थोड़े से ही टाइम के वक्फे से इन्होंने वहां चढ़ाई की, इन्होंने आर्मी भेजी, इन्होंने वहां के लोगों को मजबूर किया और इन्होंने अपने हक में सब कुछ कर लिया। पाकिस्तान कुछ नहीं कर पाया क्योंकि पाकिस्तान के पास इतनी आर्मी नहीं थी, और जो आर्मी थी और जो हमारे सपा सलार थे, आपको पता है जनरल ग्रेसी और उनके जो कि उनके हायर जो थे वो थे, और उनका जो था पूरा का पूरा साथ वो इंडिया के साथ था। तो इसकी वजह से पाकिस्तान को यानी कि इसमें यानी कि डिफीट हुआ। अदरवाइज अगर पाकिस्तान के पास आर्मी होती, और एक और बात जो कि आप लोग सब जानते हैं कि हमारे जो मुसलमान थे उस जमाने में वो इतने पढ़े लिखे नहीं थे, वो रिलक्टेंट थे अंग्रेजी तौर तरीकों को अपनाने में और अंग्रेजी पढ़ने में। जहां तक कि हिंदू ऐसी कौम है कि वो शुरू से ही गुलाम रही है, वो जिसकी भी गुलाम रहती है वो उसी के रंग में रंग जाती है, उनको इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता, वो तरक्की के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। इस वक्त भी दुनिया में हमारे मसले क्यों है इंटरनेशनल लेवल पे? क्योंकि हम एक हद तक ही मगरिब के साथ चल सकते हैं। जहां जैसे कि आपको पता है कि मगरिब में पार्ट यानी कि मीटिंग्स होती हैं, चीजें होती हैं, वो ज्यादातर पब्स में की जाती हैं और उनकी सोशलाइज करने का तरीका और है। बट जहां पे हमारे मुसलमान हैं हम वो चीजें नहीं कर सकते, हम उनके साथ जाके पब्स में नहीं बैठ सकते, हम उनके साथ पी नहीं सकते, हम उनकी तरह नहीं जिंदगी बसर कर सकते। यही हमारी बहुत बड़ी रुकावट है और यही चीज हमें हर कौम से डिफरेंट करती है, वो है हमारी तहजीब। अच्छा, और इसके अलावा आपने तीसरा कौन सा क्वेश्चन था आपका? हेलो, जो तीसरा जो क्वेश्चन है आपका वो मैं भूल गया। अपनी आर्मी के अंदर फ्रंट लाइंस पे जिस तरह मैंने राष्ट्रीय राइफल्स की बात की, उसमें सिख लाइट इन्फेंट्री, गोरखास, और शौक होता है इनको बताने का ये, और बाद में उनको इंडक्ट करते हैं और अपने लोगों को, मुसलमानों को ये अपनी आर्मी के अंदर इंडक्ट ही नहीं करते। Because they don't trust us, because although हमारे मुसलमानों ने भी बहुत जाने दी हैं और जो आर्मी में चंद लोग गए भी हैं, बहुत कम गए हैं, उनको हर वक्त साबित करना पड़ता था कि वो इंडिया के साथ यानी कि दिल से हैं, वो गरदार नहीं। हमारे वहां पे देखिए कोई जरा सी बात हो जाती है तो इंडिया में उनको पाकिस्तानी कह के पुकारा जाता है, उनको गरदार कह के पुकारा जाता है। अभी भी आप ऑनलाइन जाके देखें, जब कोई कश्मीरी अपनी हक की आवाज उठाता है उसको कहा जाता है कि तुम गरदार हो, तुम जी नमक हरामी कर रहे हो। और एक और बात मैं सबको बताना पसंद करूंगी कि आपको पता है पाकिस्तान और अगर इंडिया का बजट कंपेयर किया जाए तो इंडिया अपनी तमाम रियासतों को 30% बजट देता है, और जब कश्मीर की बात आती है वो 10% देता है। जब कश्मीर में कोई मसला या क्राइसिस होता है वो उसी वक्त कर्जा देता है और बाद में उनसे लेता है। वो वहां का पानी इस्तेमाल कर रहा है बट उसका कोई एहसान, कोई पैसा, कोई कुछ नहीं वो देता अपना हक समझ पे, और उनकी हर रिसोर्सेज पे उसने कंट्रोल किया हुआ है। अब हम पाकिस्तान को कंपेयर करेंगे, पाकिस्तान में जितने पैसे हर रियासत को, हर स्टेट को, हर सूबे को मिलते हैं उतने ही पैसे जम्मू कश्मीर को मिलते हैं। बल्कि देखा जाए जम्मू कश्मीर पाकिस्तान के लिए बहुत एक्सपेंसिव, आजाद कश्मीर पाकिस्तान के लिए बहुत एक्सपेंसिव है और ज्यादा पैसे वहां दिए जाते हैं। बट कभी किसी पाकिस्तान ने इस बात का गिला नहीं किया। क्यों? क्योंकि जब भी ये वादी नीलम पे शेलिंग की जाती है, वहां पे यानी लोगों की जाने जाती हैं, यहाँ पे लोगों के घर मिसमार किए जाते हैं, लोगों को जख्मी किया जाता है, उसके पैसे आजाद कश्मीर की गवर्नमेंट नहीं देती, उसके पैसे पाकिस्तान से आते हैं। जबकि 2005 में ज़लज़ला आया था उस वक्त पाकिस्तान ने 5 करोड़ जो है दुनिया से लिए थे और कभी आजाद कश्मीर को ये नहीं कहा कि ये कर्जा है, ये हमें पैसे चाहिए। जबकि इंडिया ने जब ज़लज़ला आया था उन्होंने कर्जा दिया था और बाद में उन्होंने लिया था उनसे। ये फर्क है पाकिस्तान और इंडिया में कि जब बजट की बात आती है पाकिस्तान अपने से ज्यादा ही कश्मीर को देता है। कश्मीर में कोई मसला होता है, कुछ होता है, पाकिस्तान हर वक्त तैयार रहता है कि हमें बताएं आपको क्या मसला, हम आपको देंगे। फिर वो दखलंदाजी भी नहीं करता, बट फिर कुछ नेशनलिस्ट जरूर कहते हैं कि जी ये वाली बात गलत है, जी आप दखलंदाजी करते हैं। तो मेरा एक और बात मैं ऐड ऑन करूंगी कि आपको पता है जो महाराजा था उसका एक बेटा था जिसका नाम था डॉक्टर करण सिंह, वो आज भी जिंदा है और वो आई थिंक वो 80s में है और वो अभी भी इंडिया का है। मैं ये कहना पसंद करूंगी कि जो नेशनलिस्ट है अगर उनको कोई मसला है या कुछ है तो वो उससे क्यों नहीं कांटेक्ट करते, वो उसको क्यों नहीं कहते वो सामने आए, वो उनके मसले हल करे, वो उनके महाराजा का बेटा है। और अगर कोई और क्वेश्चन करना चाहते हैं प्लीज करें। थैंक यू। मैडम मेरी आवाज आ रही है? जी
ایکسکیوز می رہنا ابھی بات یہ ہے، یہ لوگ اکثر مظفر آباد کا ٹمپریچر بتاتے ہیں، میرا تعلق مظفر آباد سے بھی ہے اور نیلم سے بھی ہے بیسیکلی. میں ان کو بتانا پسند کرتا ہوں کہ آپ لوگ ہمارا ٹمپریچر بالکل مت بتائیں. جیسے ہم نے ڈوگرا کی پٹائی کی تھی ایسے آپ کی بھی کریں گے انشاءاللہ. تو دوسرے نمبر پہ یہ کہتے ہیں آزاد کشمیر، ان کا کیسے، ان کو ہم نے کبھی تسلیم کیا؟ پہلی بات تو یہ. پھر یہ جی اس کا جو جواب ہے نا بڑا سمپل سا، میں چھوٹا سا دوں گی پھر آواز کو کیری آن رکھے. پھر میں میری بات سنیں. پھر یہ کہتے ہیں آزاد کشمیر کے اندر جو اے جے کے رجمٹ ہے نا، ان کے سامنے وہ کھڑی ہے، وہ اس میں اکثریت کشمیری ہوتے ہیں، اس کے اندر ان کی پٹائی کے لیے وہ بھی سامنے ہیں. تو ان لوگوں کو چاہیے کہ یہ کشمیر والا لاجک بند کر دیں. تو جموں کشمیر کے اندر جو جنوسائیڈ کرتے ہیں یہ لوگوں کا، اس کے حوالے سے سب کو پتہ ہے، تو ان کے خون کا حساب ہم لیں گے انشاءاللہ. دیکھیں یہ ہر وقت نا پی او کے کرتے ہیں کہ پی او کے ہمیں یاد کرتا ہے، پی او کے کو ہماری ضرورت ہے. اس کا جواب میں دیتی ہوں. جب ابھی نندن نے لینڈ کیا تھا ان کے پی او کے ہمارے آزاد کشمیر پہ، تو جو حالت کشمیریوں نے ان کی تھی وہ پاکستانیوں نے نہیں کی تھی. ابھی نندن کی جو انہوں نے حالت کی تھی وہ کشمیریوں نے کی تھی. اسی بات سے اندازہ لگا لو کہ وہ کتنی محبت کرتے ہیں انڈین آرمی سے. اور بچانے والا کون تھا؟ پاکستان آرمی. اگر پاکستان آرمی نہ آتی تو کشمیریوں نے تو اس کے تکے کباب بنا کے فرائی کر چکے ہوتے، اور پوری وادی میں وہ جو تکے کباب ہے وہ بیچ چکے ہوتے. تو یہ جواب ہے انڈیا کے لیے جب وہ یہ کہتا نا کہ جی وہ ہمارا انتظار کر رہے ہیں، وہ ہم سے پیار کر رہے ہیں. تو کشمیر کا کوئی بندہ بھی انڈیا سے پیار نہیں کرتا جو انڈیا نے حرکتیں کی ہیں. اگر انڈیا نے وہ حرکتیں نہ کی ہوتی تو شاید کوئی چند لوگ ہوتے جو کہ کہتے ٹھیک ہے ہم شاید انڈیا کے ساتھ چلے جائیں. پر جہاں تک میں جانتی ہوں کہ اکثریت پاکستان کی طرف ہے. ہاں کچھ لوگ ہیں جو کہ انڈیپینڈنس چاہتے ہیں، اس میں کوئی برائی نہیں. ہر بندے کو حق ہے کہ وہ اپنی مرضی سے اور جس کے ساتھ چاہے وہ ہو سکتا ہے. بس عمران خان نے جیسے کہ وعدہ کیا ہے کہ ایک دفعہ ہمارا یہ پلیبسائڈ، ہمارا ریفرینڈم ہوگا، اس کے بعد اگر کوئی چاہتا ہے، اگر اکثریت کشمیر کی چاہتی ہے کہ وہ الگ ہو جائیں، وہ دینے کو تیار ہے. آپ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ مودی نے آج تک یہ نہیں کہا کہ کشمیر از اے ڈسپیوٹڈ اسٹیٹ. مگر جہاں پہ ہم لوگ دیکھتے ہیں یعنی عمران خان کو انہوں نے قدم قدم پہ کہا کہ ہم تیار ہیں کہ ریفرینڈم ہو، اور وہ مانتے ہیں کہ بھی اگر وہ الگ ہونا چاہتے ہیں تو ان کا پورا حق ہے. حالانکہ یونائٹڈ نیشن میں آپ جانتے ہیں کہ وہاں پہ دو ہی آپشن ہے، ایک پاکستان اور ایک انڈیا. اور ایک اور بات، بابا جانی جو ہیں ان کا مجھے میسج آیا تھا، جو ہمارے ہوسٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو نہ آواز آ رہی ہے، نہ ہی وہ کچھ یعنی نہ ان کی آواز ہمیں آ رہی ہے نہ ہماری ان کو آ رہی ہے. تو مجھے لگتا ہے یہ اسپیسز کریش ہونے والا ہے. تو اگر یہ بند ہو جائے گا تو ہم دوبارہ سے اس کو سٹارٹ کریں گے. تھینک یو. ان کو یہ بھی بتا دیں آزاد کشمیر میں جیسے مہاراجا کی ہم نے دھلائی کی تھی ہمارے بزرگوں نے، ایسے ہم جموں کشمیر کے عوام کے اوپر یہ ان کی آرمی کر رہی ہے ظلم ستم، اس کا بدلہ لیں گے اور ان کی بھی ایسے ہی ہم دھلائی کریں گے انشاءاللہ. تیار ہیں ہر وقت. کیونکہ گلگت بلتستان والوں نے جو کیا تھا اور انہوں نے 3 نومبر کو 1947 کو پاکستان کو کہا تھا کہ ہم نے بگا دیا ہے راجا کو، ہم آپ کے ساتھ ہونا چاہتے ہیں، تو وہی ان کے ساتھ ہوگا. میرا خیال ہے احمد کچھ دیر سے کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، تو احمد کو میں کہوں گی کہ پلیز وہ سامنے آئیں اور وہ آ کے بات کریں، کیونکہ مجھے بھی کچھ لوگ نظر آ رہے ہیں، کچھ نظر نہیں آ رہے ہیں. آئی تھنک کہ ہماری اسپیس میں کچھ پرابلم چل رہا ہے. جی ہیلو احمد جی کہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میڈم معلوم یہ کرنا تھا، ابھی تک ہم کشمیر پہ بات کر رہے ہیں، راجا صاحب نے بھی کی، آپ نے بھی کی، بہت اچھی کی، نو ڈاؤٹ، بہت اچھی کمپریہنسو اور بہت کمپریہنسو اور کنکلوڈیو رہی ڈسکشن. میں صرف ایک چیز تاریخ کی درستگی کے لیے چاہ رہا ہوں. مشرف کے دور میں جو ٹاک چلی تھی کشمیر کے، جس میں کہہ رہے تھے کہ مشرف اگر کچھ عرصے اور اقتدار میں رہتا تو یہ مسئلہ حل ہو جاتا، اس کی اصل صورت کیا ہے؟ تو دیکھیں یہاں پہ رومرز تو کئی قسم کی ہیں، فارمولے بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی تھی، کوئی کچھ کہتا ہے، آج جو جنرل ریٹائر ہو گئے وہ کچھ کہتے ہیں، بیوروکریٹ کچھ کہتے ہیں. یعنی میں اس میں دیکھ رہا ہوں سر ٹی وی پہ کافی ہمارے دوست ینگسٹر ہیں جو تقریباً 20 سال پہلے، تقریباً یہ بات ہے 18-20 سال پہلے، تو ان کو شاید اتنی معلومات نہ ہو کہ وہ کون سے مذاکرات تھے جو لٹک گئے بیچ میں، اور وہ تھے بھی یا نہیں، یا صرف قوم کو بیوقوف بنایا گیا تھا. دیکھیں جہاں تک کہ میں جانتی ہوں کہ مشرف کے زمانے میں، یعنی کہ مشرف کی پوری ٹرائی تھی کہ جو کشمیر ہے
उसको जिस हद तक भी वो वापस ले सकते हैं ले लें, बल्कि उन्होंने उस जमाने में 4 चोटियां जो थी, जो कि कारगिल थी, उन्होंने उस पर फतह की और इंडिया के पास एक चोटी है, बट कभी भी इंडिया इस चीज का जिक्र नहीं करता। वो यही कहता कि कारगिल की जंग पाकिस्तान हार गए थे। अगर अब देखा जाए तो कारगिल की जंग पाकिस्तान एक तरह से जीत गया था, बट इंडिया ने रोते रोते यूनाइटेड अमेरिका के पास गया और उस जमाने में हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे वो थे नवाज शरीफ। तो जब अमेरिका ने नवाज शरीफ से बात की, जैसे आप जानते हैं, तो नवाज शरीफ इनकार नहीं कर सके, उन्होंने जी वापस बुला लिया। पर मुशर्रफ इस बात से खुश नहीं था, क्योंकि उसकी ये ट्राई थी कि जितना ज्यादा हम हिस्सा वापस ले सकते हैं, और वो टाइम ऐसा था कि पाकिस्तान के पास बहुत अच्छा मौका था कि वो यानी कि इंडिया के बेशतर हिस्से के ऊपर वो कब्जा कर सकता था। तो इस बात का ये जवाब है। और दूसरा ये कि मैं अभी जब हमने ये स्पेसेस शुरू की तो आप में से काफी लोग हैं वो लेट आए, तो आज का जो जिक्र था बेसिकली ये था कि जो पाकिस्तान जो है वो कश्मीर की शाहरुख है। तो उस सिलसिले में मैंने आप लोगों को ये बता चुकी हूँ कि पाकिस्तान ने सबसे पहले कंफर्म किया था उस वक्त जम्मू कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर से, जिनका नाम था जनक सिंह से, कि भाई हम जो है आप चाहते हैं कि आप हमारा हिस्सा बने, और इंडिया ने उस वक्त इनकार कर दिया था ये कह के कि हमें टाइम चाहिए और आपने किसी ऑफिशियल को प्लीज आप दिल्ली भेजें और हम उनसे बात करेंगे। तो इस बात से साफ जाहिर होता है कि वो पाकिस्तान का ही हक है। पाकिस्तान जो है जो कश्मीर है वो पाकिस्तान की शाहरुख है। उसकी वजह ये है कि एक तो मुसलमान अकलियत और दूसरा पाकिस्तान ने सबसे पहले इस चीज को तस्लीम किया था, और आज तक भी पाकिस्तान ने जितना साथ दिया है, पाकिस्तान ने जितनी जंगें की हैं, यानी इंडिया से और पाकिस्तान का मशरकी पाकिस्तान भी जुदा हो गया। हम देखते हैं कि बलोचिस्तान में, सिंध में, और अब तो यानी खैबर पख्तूनख्वा जो है वहां पे भी कुछ मसाइल यानी पैदा हो रहे हैं। वो इंडिया की वजह से है, क्योंकि इंडिया चाहता है कि पाकिस्तान की जो तवज्जो है वो दूसरी तरफ मबजूल कर दे, ताकि वो कश्मीर की तरफ ध्यान ना दे सके। आज अगर पाकिस्तान कश्मीर का मौकफ छोड़ देता है, आप देखिएगा कि इंडिया काम डाउन होगा। हाँ, वो 100% काम डाउन नहीं होगा, शरारत की एक आदत है वो तो नहीं जाएगी, वो कुछ ना कुछ करेगा, पर वो नहीं करेगा जो वो इस वक्त पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहा है। और एक और वजह कि पाकिस्तान है वो वहां पे दोबारा से बढ़तरी हासिल कर लेंगे, और लद्दाख में जो मुसलमान उस तरफ कश्मीरी जाएंगे वहां पे चाइना का होल्ड है, तो वहां पे जो होगा चाइना के लिए इजी होगा कि वो उसको कंप्लीटली उसके पे कब्जा कर ले, तो इंडिया हाथ धोता हुआ रह जाएगा। अगर वो दूसरे ऑप्शन के ऊपर जाए, जो उसका दूसरा ऑप्शन ये है कि इलेक्शन होने वाले हैं, तो वो ये चाह रहा है कि इलेक्शन से पहले यानी कि कश्मीर में पहले इलेक्शन कराए, ताकि वो अपनी बढ़तरी और वो ये दुनिया को दिखाए, स्पेशली इंडिया को दिखाए। देखा जो सबसे बड़ा मसला था यानी 73 ईयर्स में, 7 डिकेड्स में जो कश्मीर है, हमने उस पे फतह हासिल कर ली है, तो हमारा हक बनता है कि आप लोग हमें वोट दो। दूसरा ऑप्शन ये है। तीसरा जो ऑप्शन है, जैसे कुछ लोग कहते हैं कि अमेरिका ने इस वक्त बहुत ज्यादा यानी प्रेशर डाला हुआ है इंडिया के ऊपर, तो मैं ये बात 99% मैं ये बात कहने को तैयार हूँ, हो सकता है मैं रॉन्ग हूँ, कि आर्टिकल 370 दोबारा लागू नहीं होगा। अगर उनको करना पड़ा वो करेंगे आर्टिकल 371, क्योंकि उसकी रीजन ये है उसमें उनका कॉन्स्टिट्यूशन भी आएगा, और वो ये कहेंगे जो कश्मीरी तौर तरीका उनको जो रस्म रवाज है वो उसको वो रख सकते हैं, ठीक है, बट उस पे इंडिया का भी लॉ आ जाएगा। उसमें क्या हो सकता है, ये आर्टिकल 371 ए वो लोग लागू कर सकते हैं जो कि गुजरात, महाराष्ट्र और नागालैंड में है, जिसमें कि आप अपने यानी कॉस्ट्यूम लॉ की फ्रीडम है और आपको अपने मजहब की फ्रीडम है, बट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन चलता है। यहाँ पे वो ये भी कर सकते हैं कि आर्टिकल 371C जो कि इस वक्त मणिपुर में है, जो कि आर्टिकल 371B जो कि असम में उसके तकरीबन सिमिलर है, बट इसमें इतना फर्क है कि ये जो मणिपुर है जो कि आर्टिकल 371C है, इसमें यानी कि एनुअल रिपोर्ट तैयार करनी पड़ेगी गवर्नर को, जो कि उसको प्रेसिडेंट को भेजनी है, जिसमें बताना है कि पूरा साल में उस रियासत में यानी स्टेट जम्मू कश्मीर में अगर वो वहां पे लागू करेंगे सिचुएशन क्या है, और वो अपनी मर्जी के लोगों को वहां पे भेजेंगे, या तो कश्मीरियों को ही लगाएंगे या अपनी मर्जी के लोग वहां पे भेजेंगे, पर ज्यादा इम्कान है वो कश्मीरी लोगों को ही देंगे, क्योंकि इस लॉ की वजह से आपको जो मुकामी लोग हैं उनको ही अख्तियार देने पड़ते हैं। तो उसके लिए मेरा ख्याल है ये लोग ऐसे लोगों को मीटिंग में बुला रहे हैं अपनी, जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को मानते हैं और जिनको लालच है कि हमें दोबारा से हमारी जो पावर्स हैं वो दी जाए। तो इन्होंने उस यानी वो लोग ये करेंगे जो लोग यानी कि इंडिपेंडेंस चाहते
چاہتے ہیں یا فری کشمیر چاہتے ہیں ان کو وہ دعوت نامہ نہیں بھیجا گیا, اور جو پرزن میں اس وقت ہیں ان کو تو وہ بالکل بھی نہیں, وہ وہاں سے نہ نکال رہے کہ وہ اس کا حصہ بنے, کیونکہ وہ انڈیپینڈنس دینا ہی نہیں چاہتے. تو میرا یہ خیال ہے یعنی یہ 3 چیزیں ہیں جو کہ ہو سکتی ہیں, پر اس کے علاوہ اگر کسی کے مائنڈ میں کوئی چوتھا آپشن ہے تو پلیز آپ شیئر کریں. بالکل صحیح کہا آپ نے, بالکل صحیح کہا, میں ایگری کرتا ہوں آپ کے تینوں پوائنٹ سے. یہی 3 آپشن ہے, میں نے بھی اس کو کافی اسٹڈی کیا, خاص طور پر جب بابا جانی کا اسپیس کا ہے تو میں نے کہا پہلے اسٹڈی کر لوں تاکہ کوشچن آنسر اچھے ہو سکے. چلیں اب اسپیکر آپ مائک دوست محمد صاحب کو دے دیتا ہوں. جی السلام علیکم. جی سب بہت اچھا لگا سن کے, بہت ناراض. میں یہاں پہ کچھ کہنا چاہتا ہوں. دیکھیں کشمیر کا معاملہ جو ہے وہ تو کافی پرانا ہے, چل رہا ہے. میں تو ان کی اس بات پہ, اس کی ڈٹائی پہ حیران ہوں, بلکہ پوری دنیا حیران ہے کہ جو سکھ ہیں, جو آرمی ان کی تقریباً جو ہے آپ سمجھ لیں کہ 50-60% ڈپینڈ کرتی ہے, فرنٹ لائن پہ ان کے لوگ ہوتے ہیں. یہ جو انہوں نے کسان کی جو چلی ہے پچھلے دنوں اور ابھی بھی ہے اس میں کچھ نہ کچھ, تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ تو کشمیر کی بات کر رہے ہیں کہ پاکستان نے کشمیر کو کیا دیا, اور پاکستان کے ساتھ پی او کے کر کے یہ بولتے ہیں, وہ سارا کچھ کرتے ہیں. ایک سمپل سی بات ہے, کسان ہے جو ان کے مطلب معیشت کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے وہاں کی, ان کے ساتھ انہوں نے کیا کیا, ایک بھی چیز ان کی نہیں مانی. وہاں پہ انہوں نے ان کو بجائے اس کے کہ ان کا حق دینے کے, ان کے ساتھ کوئی ڈائلاگ کرنے کے, کوئی اچھی چیز کرنے کے بجائے اس کے انہوں نے ان کو خالستانی اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ کے کر دیا. تو ہم انڈیا سے بیسیکلی ہم کچھ بھی ایکسپیکٹ اس طرح کا نہیں کر سکتے. یہ جو ٹوٹلی جو ہے نا ہندوتوا کا ان کا وہ نظریہ ہے اور اسی کے اوپر ہی چلتے ہیں یہ, ٹھیک ہے. ان کو آس پاس پڑوس ان سے کچھ فرق نہیں پڑتا, یہ صرف اور صرف اپنی وہ جو چیزیں ہیں ڈٹائی کی جو ہے اس پہ لگے ہوئے ہیں. آپ اگر اب دیکھا جائے تو انڈیا کے 14 اسٹیٹ ایسے ہیں جہاں پہ تو ان کے ہمیشہ سیم کشمیر والا سسٹم بنا ہوا. آسام کو دیکھ لیں, ابھی پچھلے دنوں رپورٹس جو آ رہی تھی جہاں پہ ان کے کچھ سولجرز انہوں نے جو ان کی وہ کچھ ایک آرگنائزیشن ہے چھتیس گڑھ, بالکل بالکل, وہاں پہ انہوں نے ان کو مارا, ٹھیک ہے. ایسے ہی آسام ہے یا دوسرے. ابھی یہ دیکھیں انہوں نے اور کیا کیا, آسام کے ساتھ کیا کیا, 13 لاکھ مسلمانوں سے وہاں پہ انہوں نے وہ وہاں کی وہ جو ہے رکنیت چھین لی. ابھی پچھلے لاسٹ ایئر ہوا تھا 2020 میں ہوا, وہ آپ کے سامنے ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہیں نا, یہ جو انڈین جو ان کی ایڈیالوجی ہے, ان کا یہ جو سسٹم ہے نا, یہ ایک جس کو بولتے ہیں آپ کے کٹڑ ٹائپ کے یہ جو وہ ہیں, اور ان کا جو ہے ان کو ابھی اس سے زیادہ ابھی کیا کہیں کہ جو ان کے جو بڑے بڑے جو ابھی پچھلے دنوں ایک عمران ریاض خان جو ہیں وہ ایک صحافی ہیں, انہوں نے ایکسپوز کیا تھا, ایک وہ انہوں نے بلاگ کیا اس کے اوپر کہ ان کے جو یہ ٹیمپلز بنے ہوئے ہیں, جو ان کے مندر بنے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, 25,000 ٹن گولڈ ان کے پاس پڑا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور روزانہ کے بیس پہ اتنا پیسہ, 1 کروڑ روپیہ ڈیلی ان کو ملتا ہے. اور جب یہ کرونا کا معاملہ ہوا تو انہوں نے مندر بند کر دیے, اور واحد مسلمان ہی تھے جنہوں نے مسجدیں کھول دی. مسجدیں کھولنے کے بعد انہوں نے وہاں پہ جو ہے لوگوں کو رکھا, ان کو جو ہے وہ سینٹر بنا دیا, بھائی آئیں یہاں پہ رہیں, ان کو ہر چیز فیسیلیٹیٹ کیا. تو بات یہ ہے کہ اچھا وہ سب ہونے کے بعد ابھی آپ دیکھ لیں, آج سے 2 دن پہلے یا 3 دن کے پہلے کی بات آپ اگر دیکھیں تو مسلمانوں کے ساتھ واپس انہوں نے کیا کرنا شروع کر دیا. بات یہ ہے کہ یہ جو ہے ان کا دماغ جو ہے وہ ایک وہ جو ہوتا ہے نا ایکسٹریمسٹ جو ٹائپ کا ان کا دماغ ہے, اور یہ جو ہے اور یہ اس چیز پہ کبھی نہیں آئیں گے. یہ جو کشمیر ہے, دیکھیں جب بھی ہم نے لینا ہے, جب بھی کشمیر کو آزادی ملنی ہے, ہمیں خون پاکستان کو خون دینا بھی ہوگا, خون لینا بھی ہوگا, ہمیں مرنا بھی ہوگا, ہمیں مارنا بھی ہوگا. اس کے علاوہ چاہے آپ UNO میں چلے جائیں, آپ کسی بھی فارم پہ چلے جائیں, یہ لوگ آ جائیں گے, کل واپس چلے جائیں گے. ہماری جانیں آج بھی حاضر تھیں, آج سے پہلے بھی تھیں, اور آنے والے فیوچر میں ہم بھی حاضر ہیں, اور ہمارا خون بھی, ہمارے بچے بھی حاضر ہیں کشمیر کے لیے. اور انشاءاللہ جس دن وہ ٹائم آ گیا, آپ کوئی پیچھے نہیں رہے گا. پاکستان جب ہم لوگ پرائمری میں پڑھتے تھے, میری ایج ابھی 37 اراؤنڈ ہے, تو ہم بچے جب اسکول میں پڑھتے تو پرائمری کی بات کرتا ہوں, تو وہاں پہ اس وقت کشمیر کے بارے میں ہمیں بتایا جاتا تھا کشمیر ہماری شاہراہ ہے. اور ہمارا یہ اسٹرانگ بلیو ہے کہ کشمیر ہماری شاہراہ ہے, اور جب تک ہماری شاہراہ دشمن کے ہاتھ میں ہے, ہم سکھ کا چین کا سانس نہیں لے سکتے. اور انشاءاللہ یہ سب ہوگا. اور دوسری بات ایک اور یہاں پہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ابھی آپ نے پوائنٹ کیا اس کا لداخ والا معاملہ, ٹھیک ہے, تو لداخ میں یہ دیکھیں ان کی یہ چیز ہے کہ وہاں پہ چائنا نے ان کی پٹائی کی,
दबागे की, और वहां पे ये लोग जो है वो कभी जाके यूनाइटेड नेशन में और कभी जाके वहां पे चाइना में बैठ के उनके साथ मुआहदे कर रहे हैं कि सीज फायर करें, फलां करें, वहां पे तो इन्होंने कुछ नहीं किया। बस सिर्फ और सिर्फ इनका यही मामला है कि जहां पे आपने इनको लचक दिखाई वहां पे चढ़ दौड़ेंगे, और जहां से आके थप्पड़ मारा वहां पे पीछे भागेंगे। मैं एक फॉरेन कंट्री में रहता हूँ और आप भी माशाल्लाह बाहर हैं सारे तकरीबन, आपने देखा होगा यहाँ पे हिंदू कम्युनिटी को आप देख लें, यकीन माने यहाँ पे, मैं बहरीन में हूँ एक्चुअली, अरब कंट्री है, यहाँ पे जो इंडियंस हैं वहाँ छोटे छोटे अरबियों के बच्चे उठा के उनको थप्पड़ मारना शुरू कर दें, आगे से हाथ मुंह छुपाते फिरते हैं, उनको रिप्लाई नहीं कर सकते। और यहाँ पे एक पाकिस्तानी हो जाता हो, कहते हो भाई पाकिस्तानी है, साइड पे हो जाओ। बात ये है कि सिर्फ और सिर्फ ये जो है ना, वो क्या कहते हैं ना, अपने बिल में वो चूहा भी शेर होता है, इनका वही सिस्टम है। और दूसरी बात यही है कि इनके अंदर कोई इंसानियत, कोई, ये जो मुझे एक बात बताएं, जिस बंदे ने गाय का मूत्र पी के और कहना है इन मूत्रियों ने कि ये कोरोना का भी इलाज है, ये फलां भी इलाज है, इसमें ये भी है, तो भाई उसका दिमाग किस लेवल का होगा? हम दूध, गाय का दूध पीते हैं, और ये गाय का मूत्र पीने वाले जो है, मुझे बताइए क्या लेवल हो सकता है? जल्दी से दो बातें शेयर करती हूँ। सबसे पहले कि ये गाय को बहुत मानते हैं ना, तो आपको पता है गाय की अक्ल बड़ी मोटी होती है। तो देखो गाय की अक्ल मोटी है, ये उसको मानते हैं, तो इनके अक्ल का आप इसी बात से अंदाजा लगा रहे हैं। दूसरी बात, इनमें एक बात बड़ी मशहूर है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, माइट इज राइट, जिसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन है, ये उसी चीज को मानते हैं। अगर इनको ताकत दिखाओ तो ये सुनते हैं, अगर इनको ताकत ना दिखाओ तो ये आपके सर पे चढ़ जाते हैं। इनमें ये चीज है। और आपने देखा कि हमारे पास कुछ लोग अभी आए थे जो कि हमारे यानी इंडियन, एक तो बंदा मैं जानती हूँ विनय, ही इज गुड, यानी वो अच्छी बात करता है, वो तो मुझे लगता है इंतजार कर करके चला गया। पर वो जो दूसरा जो सा बंदा था, उसका नाम है यानी उसका नाम गुंजन करके था, तो उसने ऐसी सी बातें की कि लाइक बच्चे को भी पता होगा कि जो से बातें की बिल्कुल गलत बातें की। इनके पास कोई नॉलेज नहीं है, ये लोग ट्रोल्स हैं, ये हमारा वक्त जाया करते हैं, ये आते हैं सिर्फ देखने के लिए कि हमारे पास कितना नॉलेज है, फिर ये जाके हमारी रिपोर्टिंग करते हैं। जैसे मैं हूँ, मैं इस वक्त इंडिया में बैन हूँ, मेरी कोई भी प्रोफाइल, मेरी कोई भी ट्वीट वो वहां पे नहीं देख सकते हैं, क्योंकि मैंने इसी तरह स्पेसिस में कोई 1.5 महीना पहले जाके कहा था कि इंडिया की जो हुकूमत है वो राइट विंग है, यानी बेसिकली वो एक्सट्रीमिस्ट हुकूमत है, और वो पाकिस्तान को जहादी कहते हैं, इनके तो अपने हिंदू जहादी हैं। हमारी पाकिस्तान की तारीख में आज तक हमारे पास कभी कोई राइट विंग हुकूमत ना आई है, ना आएगी, ना हम आने देंगे, क्योंकि हम मानते हैं डेमोक्रेसी और इस्लाम को। ये लोग कहते हैं सेकुलर, बट ये जो ये कर रहे हैं ये सेकुलर नहीं है। इनमें से अक्सर ये भी कहते हैं, आजकल आके ब्रेन वॉश करने की ट्राई करते हैं, जी हमारे तो कॉन्स्टिट्यूशन में है ही नहीं ये सेकुलर वाली चीज, आप कहाँ से कह रहे हो? भाई तुम लोग खुद कहते हो, मैंने जाके इनका पढ़ा और मेरे पास एविडेंस है, जो कि मैं कभी कभी जब इनके साथ मेरी डिबेट होती है तो मैं शेयर करती हूँ ट्वीट्स में, जिसमें लिखा हुआ है दे आर ए सेकुलर कंट्री। और वहां पर कहते हैं कि आपके जो वजीर आजम है हिंदू क्यों नहीं, सिख क्यों नहीं। भाई हम लोगों ने कभी आज तक नहीं कहा कि हम सेकुलर हैं, हमने पहले दिन से कहा कि हम एक इस्लामिक मुल्क है, पर एट द सेम टाइम हमारे यहाँ पे जो लोग नॉन मुस्लिम हैं उनके भी वही हकूक हैं जो हमारे हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि जो हमारे वजीर आजम और सदर होंगे वो हमेशा मुसलमान होंगे, ठीक है। बाकी हमारे जो वजीर हैं वो हो सकते हैं, सिख भी हो सकते हैं, हिंदू भी हो सकते हैं, आर्मी में भी जा सकते हैं, बट हमारे जो कि सरबराह होगा वो हमेशा मुसलमान होगा। पर इस चीज पे इनको बहुत आग लगती है और ये कहते हैं जी हमारे तो जो प्रेसिडेंट थे वो आजाद मुस्लिम थे। प्रेसिडेंट थे, पर हमें कोई आर्मी ऑफिसर दिखाओ, हमें कोई हाई पोस्ट दिखाओ जिसमें कोई मुसलमान हो। प्रेसिडेंट की तो चलती नहीं है, क्योंकि इंडिया में और पाकिस्तान में तो चलती है पीएम की। आज तक कभी कोई पीएम इनका मुसलमान बना है? नहीं। प्रेसिडेंट बनाना तो वैसे ही बात बनी हुई है कि जी दिखावे के लिए जी प्रेसिडेंट बना दिया, उसके पास तो इख्तियारात ही नहीं होते। इनकी जो बातें हैं आप लोग देखें कि ये क्या क्या बातें करते हैं। हमारे माशाल्लाह पाकिस्तान में आप देखें कि आर्मी ऑफिसर जो सबसे जो हाई रैंकिंग है वो कश्मीरी हैं। हमारे जो के आला यानी कि जो के खास वजारतें जो हमारे के ऑफिशियल जो जॉब्स है हाईली, उस पे भी कश्मीरी है। ये किस मुंह से कहते हैं कि पाकिस्तान कश्मीरियों के साथ बुरा कर रहा है और हमसे बुरा ज्यादा कर रहा है, जब हमारे है ही ऑफिशियल कश्मीरी। तो आपको क्या लगता है कि वो करने देंगे कुछ भी आजाद का कश्मीर में? फिर ये हमें बार बार पीओके को बोलते हैं, किस खुशी में पीओके बोल रहे हो? हमारा आजाद कश्मीर है, हमारे वहां पे सीएम नहीं है, पीएम है। इसी बात से अंदाजा लगाएं कि जब इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ था महाराजा का, तो ये था सरदार रियासत का एक लकब होता था जो कि दोनों तरफ के कश्मीर में होता था, जिसको के बाद में हमने प्राइम मिनिस्टर बना
بنا دیا, اور انڈیا نے بجائے پی ایم کے, انڈیا نے تو 2-3 سال کے اندر ہی اس کو چینج کر کے سی ایم بنا دیا, کیونکہ اس کی نظر پہلے سے ہی کشمیر پہ تھی. وہ چاہتا تھا کہ وہ انڈیا کا حصہ بنے. پھر بعد میں ابھی چند سالوں سے انہوں نے گورنر والی یعنی کہ نام دے دیا, یعنی اس کو بالکل ہی محدود کر دیا, یعنی کہ وہاں کے جو اختیارات تھے. اسی بات سے اندازہ لگائیں کہ پاکستان نے تو ان کو الگ سے اپنا دیا ہوا ہے, پاکستان کی کوئی دخل اندازی نہیں ہے. اور اب ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں, انڈیا میں جو اس وقت لا ہے جو کہ لاگو ہے جس کا نام ہے افسفا لا 1990, اس لا کے تحت اگر آپ کو شک بھی ہو جائے کسی کشمیری پہ جو کہ انڈین یعنی کہ پرچم کو گالی دے رہا ہے یا اس کی ڈس ریسپیکٹ کر رہا ہے یا ان کا جو ترانہ ہے اس کی وہ بے حرمتی کر رہا ہے یا وہ کسی بھی ٹیررسٹ کو پناہ دے رہا ہے یا اس کا ساتھ دے رہا ہے, تو ان کے پاس اختیارات ہیں, امپیونٹی ہے سیکشن 7 کے تحت کہ وہ اس کو جان سے مار سکتے ہیں. وہ اس کو یعنی اس کی تلاشی ہو سکتی ہے, اس کے گھر کو بھی, جیسے ہم سنتے ہیں کہ کافی کشمیریوں کے گھر جلا دیے گئے ہیں, وہ اس لیے جلائے جاتے ہیں کیونکہ ان کو وہ اختیارات دیے گئے ہیں کہ گھر کو جلا دو. اور دیکھا جائے یہ جو افسفا لا ہے یعنی AFSPA افسفا لا, آپ گوگل پہ دیکھیے گا, اس کو ریپ لا بھی کہتے ہیں, جو کہ سب سے پہلے انٹروڈیوس کیا گیا تھا 1958 میں 7 سسٹرز میں, جب یہ وہاں پہ قبضہ کر رہے تھے. انہوں نے جب تک اس 7 سسٹرز کو اپنا حصہ نہیں بنایا 1971 تک, وہاں تک ایئر اسٹرائکس ہوتی رہی, اور انہوں نے یہ لو وہاں استعمال کیا جو ابھی بھی منی پور کے کچھ علاقوں میں ہے, اور 7 سسٹرز کی کچھ اور جو سے یعنی کہ ریاستیں ہیں وہاں پہ ابھی بھی یہ لا امپوز ہے. پر اس کی جو بھیانک صورت ہے وہ انہوں نے لاگو کی ہمارے جموں کشمیر میں 1990 میں. تو اس لا کی وجہ سے ہی یہ ساری برائیاں ہیں جو پھیلی ہوئی. پھر ایک اور لا ہے جو کہ یعنی کہ شیخ عبداللہ نے لاگو کیا تھا 1978 میں, پبلک سیفٹی ایکٹ. اور مزے کی بات ہے کہ اس کے اپنے بیٹے کو اسی لا کے تحت انہوں نے ڈیٹین کر کے, یعنی جب یہ واقعہ ہوا تھا 5 اگست کا, انہوں نے پریزن میں ڈال دیا تھا. کتنی حیرت کی بات ہے کہ باپ نے لا بنایا, وہی اس کے بیٹے اور پوتے پہ لاگو ہوا تھا. تو یہ لاز وہ کہہ رہا ہے, ایک طرف وہ کہہ رہا ہے کہ اٹوٹ انگ ہے کشمیر یعنی انڈیا کا, اٹوٹ انگ کے ساتھ کیا ایسے لا وہاں پہ لاگو کیے جاتے ہیں, کیا اٹوٹ انگ کی یہ حالت کی جاتی ہے کہ یعنی کہ 10 کشمیریوں کے پر ایک آرمی آفیسر. یہ کون سی کنٹری ہے, یہ کون سے لاز ہیں, پوری دنیا میں یہ لا کی مثال نہیں ملتی. میری آپ سب سے اپیل ہے کہ آزادی تو ہمیں جب ملے گی, ہمیں ان ڈریکونین ان خوفناک لاز کو ہمیں دنیا کے سامنے بے نقاب کرنا چاہیے, تاکہ کم از کم یہ جو لاز ہیں ان کو کشمیر سے ختم کیا جائے, تاکہ وہاں کے لوگ تھوڑا سا عرصہ سکون سے رہ سکے جب تک کہ ان کا فیصلہ ریفرینڈم سے نہیں ہوتا. کیونکہ ہم اکثر یہ لکھتے ہیں کہ وہاں پہ ریپ ہوا, مرڈر ہوا, ٹارچر ہوا, آگ لگا دی گئی, پر ہم یہ کبھی نہیں لکھتے کہ کیوں کیا گیا. اور ہم یہ لکھتے ہیں کہ جی ان لوگوں کو گرفتار نہیں کیا گیا, ان کو جو سزا نہیں دی گئی, ان کو سزا نہیں ملے گی کیونکہ اس لا کی وجہ سے کوئی سزا ہے ہی نہیں. کیونکہ امپیونٹی کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کو الاؤ ہے کہ جو بھی وہ انڈیا کے تحفظ کے لیے کریں وہ کریں گے, ان سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی, کوئی سزا نہیں ہوگی, کوئی کورٹ نہیں ہوگی. انڈیا نے اپنے جرم کو چھپانے کے لیے 2016 میں انہوں نے امینڈمنٹ کی اور یہ کہا کہ اب سے اگر کوئی آفیسر پکڑا جائے جس نے کہ ناحق کسی کشمیری کے ساتھ زیادتی کی ہے, تو ہم اس کو اپنے اسپیشل کورٹس میں سزا دیں گے. مزے کی بات یہ کہ آج تک کوئی بھی ایسی جگہ آپ کو کوئی ثبوت نہیں ملے گا کہ انہوں نے کبھی کوئی سزا دی. دوسری بات ہے, ان کو اسپیشل کورٹس میں کیوں سزا دی جائے, ان کو کرمنل کورٹ میں کیوں نہیں یہ لوگ دیتے, پبلک کے سامنے کیوں نہیں دیتے. مطلب یہی تھا کہ اگر کوئی پکڑا گیا تو ہم لوگوں کو کہیں گے سزا دی ہے, پر ہم اندر سے سزا نہیں دیں گے. آپ کے سامنے کونن پوسٹ پورا کا واقعہ ہے جو کہ بڑا مشہور ہے, جو کہ 23 فروری کو 1991 میں پیش آیا تھا. یہ 2 گاؤں ہیں, جڑوا گاؤں جو کہ آزاد کشمیر کی یعنی کہ سیز فائر لائن کے اوپر ہے. وہاں پہ عورتوں کو ریپ کیا گیا تھا, یہاں تک کہ جو لڑکیاں 13 سال سے لے کر 80 سال کی عورتوں تک کو نہیں چھوڑا گیا تھا. سردیوں کے دن پہ مردوں کو باہر نکالا گیا تھا, عورتوں کو پہلے ان کے گھر کھانا کھایا گیا, رات کے 11 بجے دروازہ نوک کیا, 12 بجے تک کھانا کھایا, پھر انہوں نے 12 بجے سے لے کر صبح کے 9 بجے تک عورتوں کا ریپ کیا, اور ان میں کئی عورتیں مر بھی گئی. آج تک اس کا فیصلہ نہیں ہوا, اور کئی عورتیں تو جو کافی ایج کی تھی وہ تو مر بھی گئی. کئی عورتوں کو مینٹلی وہ اپنی یعنی سوجھ بوجھ کھو دی تھی, یعنی بہت بری حالت کی تھی. آج تک وہ یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ بھی ہم نے یہ کیا تھا, جبکہ ایویڈنس ان کا افسفا لا ان کا سب سے بڑا تھپڑ ہے جو کہ انہوں نے خود نیٹ پہ ڈالا ہوا ہے. ان کے خلاف بہت بڑا ایویڈنس ہے یہ. تو تھینک یو. اگر آپ کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں پلیز کریں, اگر کوئی اور بات کرنا چاہ رہا ہے مور دین ویلکم.
جی میں ایک پوائنٹ یہاں پہ نا آپ کے ساتھ سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اتنی اچھی انفارمیشن ہم لوگوں کو سے ہمارے ساتھ شیئر کی، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو ایون مجھے بہت ساری چیزیں جو آپ نے ابھی بتائی مجھے پتہ بھی نہیں تھی، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے بڑا زبردست کام کیا ہے۔ میں تو چاہوں گا کہ میں آپ کو ڈیلی ابھی انوائٹ کروں اس کے لیے، اور یہ ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں دوست ہیں جو ٹویٹر کے، وہ سارے اور اس سیشن میں میں آپ کے ساتھ شریک ہوں۔ آپ سے جو ہے کافی ساری چیزیں نالج کے لیے ملیں گی، ہم لوگوں کو بھی جو ہے نالج بڑھے گا۔ جی آپ کا بہت بہت شکریہ آپ کی عزت افزائی کے لیے اور اپریشیٹ کے لیے، کیونکہ میں یہ چاہتی ہوں کہ جو نالج میرے پاس ہے میں شیئر کروں۔ اگر آپ لوگ دیکھیں مجھے 100% ہر بات کا نہیں پتا، بٹ بیکاز میری دلچسپی ہے، میں چیزیں پڑھتی ہوں، میں انالائز کرتی ہوں۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی انفارمیشن ہے پلیز شیئر کریں، کیونکہ اس سے یہ ہوگا کہ میں نیکسٹ ٹائم جب بات کروں گی میں زیادہ مؤثر طریقے کے ساتھ یعنی کہ جو آڈینس ہے ان کے ساتھ انگیجمنٹ کر پاؤں گی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ جی بہت بہت شکریہ۔ اللہ بہت خوش رکھے۔ تو انشاءاللہ ریحانہ میرا یہ پروگرام ہے، اب تو بہت لیٹ ہو گئے، 10:30 ہو رہے ہیں، تو ایسا کریں گے انشاءاللہ اب ڈیلی بیسس پہ کوشش یہ کریں گے کہ تقریباً 9 بجے ایک سیشن سٹارٹ کریں گے۔ میرا یہ پروگرام ہے، اگر آپ کی اجازت ہو تو ڈیلی بیسس پہ تو یہ ہے کہ آپ آئیں، انشاءاللہ میں جو ہے ہوسٹ کروں گا اس کو، میں اپنے لیے فخر سمجھوں گا اس کے لیے کہ آپ ڈیلی بیسس پہ میرے ساتھ جوائن کریں اس کو، اور ہم لوگ جو ہے یہ باقاعدہ یہ بات تو بہت انشاءاللہ بہت پہلے کی انشاءاللہ کریں۔ آپ وہاں پر انہوں نے آپ کی آواز ٹوٹ رہی ہے بیچ میں، آپ کی آواز آ رہی ہے ٹوٹ رہی ہے۔ میں صرف اتنا ایڈ آن کروں گی کہ ہر روز تو میرے خیال ہے ممکن سب کے لیے بھی نہیں ہوگا، اگر ہم ایک دن چھوڑ کے کریں تو اس طرح میرے خیال ہے زیادہ لوگ ہم انگیج بھی کر